الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وصفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وقال الله تبارك وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ربنا وآتيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة پچھلے بیان میں فرقہ واریت کیسے پیدا ہوتی ہے اس کے اسباب کیا ہیں اس پر کچھ تفصیلی بیان ہوا تھا انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ آج کسی موضوع کو آگے چلایا جائے اور کسی حد تک اس کو مکمل کیا جائے یہ دور جس سے ہم گزر رہے ہیں اس قدر فتنوں کا دور ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ کوئی اللہ کے دین کی طرف آ جائے یہی غنیمت اور جو بچارہ فتنوں اور شہوت پرستی کے اس دور میں دین کی طرف آنا چاہے تو اسے رہنمائی اس قسم کی ملتی ہے کہ اس کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی آدمی بارش سے بھاگا اور برہانے کے نیچے آ کے کھڑا ہو گیا بارش میں چیز کا مسئلہ بارش سے بھاگا تو گیلا نہ ہو جائے پناہ آنی پرنالے کے نیچے پہلے تو صرف گیلا ہی ہو رہا تھا اب گیلا بھی پہلے سے زیادہ ہوا اور جو چھتوں کے محل کچھ ہے اور پرندوں کے بیچیں اور جو کچھ گھروں میں درد ہوتا ہے وہ بھی اس پر نالے کے ذریعے اس کے سر پہ لوگ بچارے دین پر آتے ہیں پھر قوانین کی نظر ہونے کے بعد بہت سے کوئی ایمان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں اور بہت سے علماء کرام کو برا بھلا اہل اللہ کی شان میں گستاخیاں اسلاف کے اعمال میں عیوب نکالنا ان برائیوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں
میں ایسے دینداروں کو بھی جانتا ہوں، دینداروں سے بڑا بظاہر دیندار، دین پر چلنے کے بعد اپنے والدین سے بدتمیزی کرتے ہیں، پہلے نہیں کرتے تھے، حالانکہ دین تو ماں باپ کا فرما بردار بناتا ہے، ان کے سامنے بازوؤں کو جھکانے کا حکم دیتا ہے، مگر یہ دین ہی جو نام کے والدین سے لڑتے ہیں، شیطان ہر شخص کو ایک طرح سے گمراہ نہیں کرتا، اسے پتا ہے کہ کس کی کیا کمزوری ہے، آپ نے دیکھا دشمن ہمیشہ دشمن کی کمزوری سے پیدا ہوتا ہے، یہ بہت اہم بات ہے، اس کو خوب اچھی طرح سے سمجھنا چاہیے، دیکھیے آپ کسی سے پیسے نکلوانا چاہتے ہیں، کوئی آپ کا قرضہ لگ کے بھاگا ہوا ہے، واپس نہیں کرنا قرضہ، آپ کیا سوچیں گے کہ بھائی اس آدمی کے معاشرے میں ایک عزت ہے، عزت کو بچانا اس کی کمزوری ہے، آپ اس سے پیسے نکلوانے کے لیے اسے دھمکیاں دیں گے کہ بھائی تم جو میرا قرضہ ادا نہیں کر رہے میں سب کو بتانا شروع کر دوں گا، آپ کو بتایا کہ یہی دھمکی اس کے لیے کافی ہو رہی ہے، لوگوں میں اس کا نام ہے، جب لوگوں کو پتا چلے گا چھٹی اتنے بڑے آدمی فلاں کے بھی کھا کے بیٹھے ہوئے ہیں، فلاں کے اتنے پی کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ اپنی عزت بچانے کے لیے میرے پیسے واپس کر دے گا، عزت ہی نہیں ہے اس کا کام یہی ہے، کبھی ادھر سے پیسے نہیں ہے، اس سے بھی کھاتا رہتا ہے، اسے یہ دھمکی فائدہ نہیں پہنچائے گی، آپ اسے کہیں میں سب کو بتا دوں گا تم نے میرے پیسے کھائے، وہ کہہ رہے جس کو تو بتایا گا اس کو پہلے سے ہی پتا ہوگا، وہ تجھی کو منافع کرے گا کہ جب اتنا کھائے گئے تجھے دینے سے پہلے سوچ کے دینے چاہیے، یہ اس کی کمزوری نہیں، کسی کی کمزوری سے اکثر فائدہ اٹھایا جاتا ہے، بڑے بڑے دہشت گرد بچے ہوا کر لیتے ہیں، پتا ہے مولا ماں باپ کی کمزوری ہے، انہیں چھڑوانے کے لیے اتنے لاکھ تعلق کے لیے دے دیے، بچوں کے ہوا کہ ہم واقعات سنتے رہتے ہیں، اللہ بچائے فلاں باپی اٹھا کے لے گیا 4 لاکھ روپے لے کے لے گئے، اولاد انسان کی کمزوری ہے، پیسے سے زیادہ تو اولاد انسان کو ایک دن محبت محبوب ہوتی ہے، یاد رکھیے یہ ہر بار صرف لوگ نہیں استعمال کرتے، شیطان بالکل اسی طریقے سے انسان کو گمراہ کرتا ہے، اس کی کمزوری کیا ہے، اس کمزوری سے فائدہ اٹھاؤ، جو شہوت سے مغلوب لوگ ہیں، شہوت پرست جن کا کام ہر وقت اپنی خواہشات کو پورا کرنا، شیطان کو معلوم ہے کہ جب اس کی خواہش پوری کرنے کا وقت آتا ہے اس کے لیے تو اسے اپنی خواہشات پہ بریک نہیں لگ جائے، جو دل چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے، تو شیطان اس کے سامنے گناہ کو مزین کر کے پیش کرتا ہے، دیکھ کتنا اچھا گناہ ہے، یہ شراب کباب یہ نائٹ کلب کیسی زبردست لذتیں ہیں، یہ مولوی خانہ میں تجھے خشکی زندگی کی دعوت دے، خشک جس میں نہ عورت ہے نہ شراب ہے نہ نائٹ کلب رونقیں ہیں، تو ایک عام آدمی جس میں شہوت کا رہتا ہے وہ اسے برداشت نہیں ہوتا، یہ دنیا کی رنگ رلیوں کو میں کیسے چھوڑوں، اتنی خوبصورت ہے نہیں ہے جتنی شیطان اس کو بنا کے پیش کرتا ہے، اتنی ہے نہیں، دکھایا کچھ اور جاتا ہے، حالانکہ نظر آ رہا ہے کہ یہ رنگ رلیاں یہ مناظر ان کے پیچھے موت بھی ہے، ان کے پیچھے تباہی بربادی بھی ہے، اس جوانی کے بعد بڑھاپا بھی ہے، صحت کے بعد کمزوری اور بیماری بھی ہے، مگر شیطان آپ کو اس کے فالٹ آپ کے سامنے نہیں ہے، اس جوانی کے فالٹ میں آپ کو ہمیشہ نہیں دیں گے، 8-10-15 سال کے بعد جو کھانسنا شروع کرتا ہے نا انسان نہ نشتا پھر وہ موت تک کھانستا ہی رہتا ہے،
بڑے بڑے طاقتور ہم نے دیکھے ہیں، جب کھانسنا شروع ہوئے عمر میں اضافہ ہوا تو ہم ڈاکٹر کہتے ہیں دوا سے کھانسی کم تو ہو جائے گی بند نہیں ہوگی، ایسے کھانسے ہر شخص کے ساتھ ہے، کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، بڑے بڑے باڈی بلڈر طاقتور ہاتھ کے واسطے کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے، پہلے تو موقع اٹھا کے کسی کو لگایا باکسر نے تو جبڑا پھاڑ دیا، یہ حالت وہی مشہور ترین باکسروں کا آپ حال لیں گے انٹرنیٹ پہ سرچ کر لیں، محمد علی باکسر ہمارے بچپن میں دنیا کا مشہور ترین باکسر، عام آدمی اس کے جب اس کی جو گھوسا ہے نا اس کو افورڈ نہیں کر سکتا، اس کے لیے اسی قسم کے آرڈر کے دانت کروانے پڑتے تھے، اس سے مقابلہ اسٹیل کے دانت آپ اپنے جبڑے میں لگائے اس کے بعد اس سے مقابلہ ہوا، آج کیا حالت ہوگی بیچارے کی، میں نے سنا ہے کہ راستے کا مرض ہے، دو آدمی پکڑ کے لے جاتے ہیں، دو آدمی پکڑ کے لاتے ہیں کام کر رہے ہیں، ایسے ہارا کام رہی ہوگی، ایک تھوڑی ہر شخص کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، تو شیطان کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جزئیہ لہو الشیطان ما عمل، شیطان اور نفس میں ایک فرق ہے، دیکھیے نفس جو ہے نا انسان کا اپنا دل، اس میں اللہ نے فطری طور پر لذتوں کو پورا کرنے کا جذبہ رکھا ہے، یہ تہبروں میں بھی ہوتا ہے، بھوک لگتی ہے تو تہبروں کا دل کی روٹی کھانے کو کرتا ہے، پیاس لگتی ہے تو تہبروں کا دل کی پانی پینے کو کرتا ہے، پیغمبر جب جوان ہوتے ہیں ان کا دل کی شادی کا نکاح کرتا ہے، اس کا شیطان سے تعلق نہیں ہے، دولت ہر شخص کو اچھی لگتی ہے، عزت انسان کی فطرت ہے، ہر شخص چاہتا ہے میری عزت ہو، صحت ہر شخص کی فطرت ہے، بعض وقت گناہ اس لیے انسان کا دل گناہ کی طرف مائل ہوتا ہے کہ انسان کا اپنا دل چاہ رہا ہے اور دل کے اندر اللہ نے خواہشات رکھی ہیں، فرشتوں کے لیے خواہشات نہیں ہوتی، انسانوں کے دلوں میں خواہشات ہوتی ہیں، شیطان کیا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل دی ہے، اس عقل کے ذریعے انسان یہ فیصلہ کرتا ہے کہ دل تو میرا چاہ رہا ہے اس کام کا، لیکن یہ کام کر لینا مستقبل کے لحاظ سے میرے لیے فائدہ مند ہے یا نقصان دہ، آپ اپنی عقل استعمال کر کے دل کو لگام دیتے ہیں، لگام کا مقصد دل کو روکنا نہیں ہوتا، گھوڑے کو جب لگام دی جاتی ہے تو مقصد کیا ہوتا ہے کہ جہاں ہم چلانا چاہ رہے ہیں ادھر کو بھاگے، جہاں سے ہم روکنا چاہیں وہاں رک جائے، یہ مقصد نہیں کہ اس کو مال کی گھر میں کھڑا کریں گے، ہر طاقتور جانور پہ لگام دی جاتی ہے کہ اسے مفید کاموں میں دوڑا جائے، گھوڑا بغیر لگام کے آپ اس کی پشت بیٹھ گئے اور اپنے آپ کو گھوڑے کے حوالے کر دیا کہ تیری مرضی جہاں جانا، تو پھر گھوڑا ہوگا راستہ ہوگا، کہیں بھی کھائی میں لے جا کے پھینک دے گا، بلکہ ایسا آدمی اس قابل ہے کہ اس کو گھوڑا بنایا ہے، گھوڑے کو اس نے سوار کیا ہے، جس کو اتنی عقل نہیں، گھوڑا بہت تیز دوڑتا ہے اور بہت مفید جانور ہے، بشرط ہے کہ اس کو لگام دی جائے اور اس کی لگام کو کنٹرول کیا جائے، اللہ نے انسان کے دل میں جو خواہشات کو پورا کرنے کا جذبہ رکھا ہے یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے، یہ نعمت اگر نہ ہوتی تو دنیا اتنی آباد ہوئی، لوگ وہی پہاڑوں پتھروں کے دور میں پڑے ہوتے، دو وقت کی روٹی مل جائے تو بہت ہے، نہ ایئر کنڈیشن ہوتے گھروں میں، نہ بڑی بڑی عمارتیں بنتی، نہ بازار آباد ہوتے، نہ یہ گاڑیاں، تو ظاہر ہے ہر شخص کو شدید ترقی کا شوق ہوتا ہے کہ میرا آئندہ آنے والا کل آج سے بہتر ہو جائے، آدم علیہ السلام کے زمانے سے انسان ترقی میں لگا، آدم علیہ السلام کی ترقی جتنے بھی وسائل تھے، انسان نے جانوروں سے کھیتی باڑی کی اور جانوروں کے گوشت ڈال کے اس جگہ سے دوسری جگہ لے جاتا تھا، پھر انسان نے سوچا کہ جانوروں کو کیوں پہیا ایجاد کریے، اس میں سہولت زیادہ ہے، کشتیاں بنائی، سمندری جہاز بنائے کہ بھائی یہاں سے آپ نے امریکہ اگر مال لے کے جا رہے ہیں اور گدے اور گھوڑوں کو اور گاڑیوں کو لے کر گئے، خرچہ زیادہ ہے، مال ٹارگیٹ کا کم پہنچے گا،
تو آہستہ آہستہ یہ کشتی اور گھاس شروع کرانا شروع ہوا. پھر سمندر کی کچھ سے مال لے کر کے سمندر کے ذریعے آ کے جگہ شروع ہوا. یہ ترقی ہوئی ہے. اگر یہ خواہشات انسان میں نہ ہوتی دنیا بے آباد ہوتی. یہاں محبتیں رکھی ہیں. انسان کو بیوی سے محبت ہوتی ہے تو ان کو پتا کرتا ہے, اولاد سے محبت ہوتی ہے ان کو پتا کرتا ہے, ماں باپ سے محبت نہ ہوتی صرف فضائی زندہ رہتا بڑا مشکل ہو جاتا ان کو پتا کرنا. کچھ محبت ہوتی ہے, کچھ شریعت ہوتی ہے, مل ملا کے بات ہے ان کو پتا ہو جاتا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ انسان اپنی عقل, عقل عربی میں کہتے ہیں روکنے کو, باندھنے کو. عقال آپ نے سنا ہوگا, آج کل عرب جو سروں پہ پٹا باندھتے ہیں نا, وہ گول گول رسی باندھی ہوئی ہوتی ہے عربوں نے. اس رسی کو بھی عقال کہا جاتا ہے. عقال عقل سے باندھنے والی, روکنے والی. پہلے زمانے میں اونٹ کی رسی کو عقال کہا جاتا تھا کہ اس سے اونٹ کو روکا جاتا ہے. اونٹ بھی ایسی چیز ہے کہ اگر اس پہ رسی نہ باندھی جائے تو یہ کرن لگائے ہوا ہے, پتہ ہی چلتا کام ہے. اونٹ کو لگا دینے کے لیے, روکنے کے لیے جو رسی استعمال کی جاتی تھی اس کو عقال, اسی سے عقل ہے, باندھنے والی روکنے والی. تو ہمارے دماغ میں اللہ نے جو قوت رکھی ہے سوچنے کی, اس قوت کو آدمی میں عقل کیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ انسان کی خواہشات کو روکتی ہے, لگا دیتی ہے. تو یہ والا دل, اس کام کا تمہارا دل چاہ رہا ہے, عقل کے اپیل کر لو, اس میں فائدہ ہی فائدہ, نقصان نہیں ہے, بسم اللہ کرو. اور بہت سارے کاموں کا دل چاہتا ہے عقل کے اپیل نہ آنا, یہ نہیں کرنا, یہ کیا وقت کی مزہ ہے بیڑا بڑا ہو جائے گا. اور ہر شخص اپنی عقل کو بہت سارے کاموں میں استعمال کرتا ہے. دیکھیے ابھی دوپہر کا وقت ہے, سب کو بھوک لگ رہی ہوگی, ہم جائیں گے نماز کے بعد کھانا تیار ہوگا انشاءاللہ. دل چاہے گا نا کہ کھا لیں, عقل سے پوچھیں گے عقل کہیں کھا لو, فائدہ ہی ہے, پیٹ بھرے گا, نیند اچھی آئے گی, زبان کی لذت بھی ہوگی, اور آخر میں کھانا کھانے کے بعد دعا پڑے گا اللہ کا شکر, الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں کھلایا, ہمیں پلایا اور ہمیں مسلمانوں میں بنایا. انگریزوں نے یہ کھایا کہ ہمیں لال مار کے تانگے پھیلا کے سو گئے, ہمیں مسلمان بنایا جس کی وجہ سے کھانے کے بعد ہم اس کا شکر ادا کر رہے ہیں, اس نے کھلایا. تو اس بات کا بھی انسان شکر ادا کرتا ہے کہ اس نے ہمیں مسلم بنایا, اور ایسی شکر کی ہمیں توفیق بھی ادا کروائی. تو اس لیے اس کھانے میں دنیا کا فائدہ بھی ہے, آخرت کا فائدہ بھی ہے, مسلمان دونوں فائدے دیتا ہے. عقل سے پوچھے گا عقل کہیں کھا لے, حلال کہے گا اگر کھا لے, فائدہ یہ صحت بھی اچھی ہوگی اور جسمانی طاقت بھی بڑھے گی, دیکھنے میں بھی اچھا لگے گا, صحت مند آدمی دیکھنے میں بھی اچھا لگتا ہے, بیوی بھی محبت کرے گی, بچے بھی کہیں گے ہاں پاپا ابھی خاص کرنے شروع ہوئے, ہم جوان ہیں, برداشت کے قابل ہیں, ہر لحاظ سے فائدہ ہی فائدہ. لیکن آپ جب شام کو نکلیں گے سڑکوں پہ ٹہل کے, آپ کو بھیڑ نیچی کی نظر آئے گی, بڑے لطف اور مزے کی کیفیات میں پائپوں کے اندر بیٹھ کے, منہ میں پائپ رکھ کے پائپ کے اندر بیٹھ کے, یہ لطف پیدا کرنے کے لیے ہیروئن کی اثر کرتے ہیں. ہیروئن کے سے زیادہ لطف اور مزے میں کوئی نہیں ہوتا, اتنے لطف اور سرور کی کیفیت میں ہوتے ہیں کہ جو ہم ان کو ترس کھاتے ہیں نا, پھٹے ہوئے کپڑے پانے پیے منہ, یہ ہم کھا رہے ہوتے ہیں, ان کو نہیں آتا اپنے اوپر ترس. وہ کہتے ہیں کم وہ مجھ سے میں اس سے کیا کروں ظاہر, میں شراب کو کہتے ہیں میں ظاہر جو تھا نا ظاہر عبادت گزار, اس نے شرابی سے کہا کہ تو شراب پی رہا ہے بدبودار گندی, تو اس نے یہ کہا مجھ سے میں تجھ سے کیا کروں ظاہر, آئے کا وقت ہونے کی بھی نہیں, وہ عبادت گزار ہو پائے گی, تجھے کیا پتا شراب کا کیا مزہ ہے, تو اس کی بدبو کو دیکھ رہا ہے اور ہمارے اس طرح پاگل اور دیوانہ ہو کے جھومنے کو دیکھ رہا ہے, ایک بھوک بھر کے دیکھ پھر تجھے پتا چلے گا کہ یہ کیا ہے, کیا لطف اور کیا مزہ ہے. ہیروئن چیز ایسا ہی ہوتا ہے, اس کو جتنا مزہ آ رہا ہوتا ہے اتنا مزہ صدر زرداری کو بھی نہیں آ رہا ہوتا ہے, کہ
کسی ہیروئنسی کو صدر بننے کی خواہش نہیں ہوتی, اس کو چاہیے تھوڑی سی پوریا. آپ اگر ہیروئنسی کو کہیں کہ ہم تمہیں لازم بنا دیتے ہیں اور اس کے بدلے میں یا تو لازم بن جاؤ یا 10 پوریاں لے لو, وہ کہہ رہا پوریا چاہیے, پوریا چاہیے. اب آپ نے کیا کیا, آپ نے کہا اچھا اس کو صدر بننے کی ضرورت بھی نہیں, وہ ہیروئن پی کے اپنے آپ کو صدر ملنے کا سمجھ رہا ہے, اتنا مزہ ہوتا ہے. ایک ہیروئن جی سے کسی نے پوچھا کہ سنا ہے کہ ہیروئن پینے کے بعد ہیروئن جی یہ سمجھتا ہے کہ میں زمین پہ نہیں بلکہ چاند پہ ہوں, کیا یہ درست ہے؟ تو اس ہیروئن جی نے کہا کہ سمجھنے کی کیا بات ہے, میں کہاں پڑھا ہوں چاند پہ تو ابھی میں زمین کا چھوڑ دوں تو چاند سے انٹرویو دے رہا ہوں. یہ سب باتیں ہمیں معلوم ہیں, دیکھتے ہیں کیسے دنیا سے لاپرواہ ہو کے پڑے ہوئے ہیں, سوتے لگا رہے ہیں. بعض دفعہ دل کرتا ہوگا کہ بھائی ہم بھی سوتا لگا کے دیکھیں, ٹرائی کرنے میں کیا جاتا ہے, مگر نہیں کرتے. عقل کہتی ہے کہ نہ نہ یہ وقتی مزے ہیں, وقتی انجام بڑا بھیانک ہے. میں نے خود ہیروئنچیوں کو مرتے ہوئے دیکھا ہے, جوان ہی مر جاتے ہیں, اور یہ خواہش ہر وقت تھوڑی پوری ہوتی ہے. کون ہے جو ہر وقت آپ کو پوریا پہنچائے گا, بڑھوا جب نہیں ملے گی پھر کیا حال ہوگا؟ جس وقت ہیروئن جی کو پوریا نہیں ملتی اس وقت کی تکلیف آپ سوچیں گے. نمبر دو, اگر یہ بر وقت پوریا ملتی بھی رہی, آرڈر ملتا بھی رہا, تو جسم جس طرح گھل گھل کے ختم ہو رہا ہے, 3-4 سال میں تو یہ مر جائے گا. ایسی لذتوں کا کیا فائدہ کہ 2-3 سال کے مزے اور پھر ہڈیوں کا جوس نکل جائے اور مر جاؤ. اس سے بہتر ہوگی کہ اپنا تھوڑا بہت سگریٹ وگریٹ چلا لی, چائے پی لی, تھوڑا 15-20 سال تو نکل تو جائیں گے نا آرام سے. عقل لگام دیتی ہے, روکتی ہے, نہ یہ کام نہ کرو. دنیا میں کوئی بھی ایسا بیوقوف نہیں ہے جو سارے کام اپنی دل کی خواہش کے مطابق کرے اور عقل سے کچھ بھی نہ پوچھے, ایسا کوئی بھی بیوقوف نہیں. امریکہ بھی تھوڑا بہت سوچتا ہے کہ ایسا تو نہیں ہے کہ اس کا بعد میں نقصان ہوگی, لیکن وہاں کیا ہو رہا ہے, یہ دیکھ رہا ہے کہ وہاں رہنے میں بھی میرا فائدہ زیادہ ہے یا وہاں سے پتلی گلی سے نکلنے میں زیادہ ہے. تو کہہ رہا ہے اگر مزید رہا تو یہ افغان مجھے مار مار کے ایسا بھڑکس بنا دیں گے کہ دنیا میں ایک رنگ کا نشان اس سے پہلے نکل جاؤ. یہ کم درجے کی ذلت ہے. عقل انسان کو لگام دیتی ہے. آپ اگر ہاں شیطان کرتا کیا ہے جو میں سن کا بتا رہا ہوں, شیطان عقل کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرتا ہے, دنیا کے معاملات میں نہیں بناتا. وہ کہتا ہے تو دنیا کے لحاظ سے پھلتا رہے بھولتا رہے, میری صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا, دنیا قارون نے بہت کمائی ہے, فرعون کے پاس بہت تھی, کما لے گا کتنے دن, اس کے بعد تو مرنا ہے. شیطان کرتا کیا ہے, قرآن میں جہاں بھی شیطان کے عمل کا ذکر ہے تو زینا تزیل مزین کرنا, اس کی طرف اس کی نسبت ہے شیطان کی طرف. شیطان یہ کرتا ہے کہ آپ کا دل کسی کام کو کیا, آپ کا دل چاہ رہے ہیں یہ کام کرو, عقل کہہ رہی ہے کہ نہیں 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 اس میں نقصانات زیادہ ہے فائدے کم ہیں. ایک بات, نمبر دو, اس میں فائدہ وقتی ہے اور نتیجے کے لحاظ سے اس کام میں نقصان ہے. یہی ہوتا ہے, نتیجے کے لحاظ سے نقصان زیادہ ہے, عقل کہہ رہی ہے کہ لہٰذا نہیں کرو. شیطان اس کام کو مزین کر دیتا ہے, انسان کی عقل کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھ تجھے جو نقصانات ابھی نظر آ رہے ہیں, مستقبل میں جن نقصانات کا تجھے خطرہ ہے, مستقبل بہت دور ہے, توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, ابھی جوان ہے تو بڑھاپے میں توبہ کر لینا. بہت سے گناہ ہیں جن سے صحت کو نقصان ہوتا ہے, سکون برباد ہوتا ہے. شیطان کہہ کے ایک دفعہ کر لینے میں کیا حرج ہے؟ آدم علیہ السلام و السلام کو اللہ نے منع کیا, لا تقربا هذه الشجرة, اے آدم اس درخت کے قریب ہی نہ پھٹکنا. آدم علیہ السلام و السلام کے پاس شیطان آیا,
یہ نہیں کہا کہ نہیں جاؤ دھکے دیے شیطان نے کہ نہیں کھائے جاتے اس طرح کو، نہ ایسا نہیں ہے. آدم علیہ السلام کے دل میں جب بھی خواہش پیدا ہوگی کہ میں اس درخت سے کھا لوں، عقل کہتی ہے کہ پوری جنت اللہ نے آپ کے لیے حلال کی ہے، صرف ایک درخت پہ اگر اللہ نے پابندی لگا دی تو ہے آدم اس میں رکنے میں کیا حرج ہے. آدم علیہ السلام عقل استعمال کرتے اور اس درخت کے قریب نہیں بھٹکتے. شیطان نے عقل کو سمجھانے کی کوشش کی، حل ادل حل ادل کا آگا شجرت الخلد وملک لا یبلا. آدم علیہ السلام کی عقل کہہ رہی ہے اس میں نقصان ہے اس کے کھانے میں، تو بات ناراض ہو جائے گا. جس رب نے اتنی بڑی جنت دے دی اس کو ناراض کر کے کیا مل سکتا ہے؟ آپ ہی کی عقل کہتی ہے. آدم علیہ السلام تو بڑے زمین تھے، اللہ کے پیغمبر، ان کی ذہانت کا تصور نہیں کیا جا سکتا. شیطان نے کیا کیا ہے؟ شیطان نے اس برائی کو مزین کیا آدم علیہ السلام کی نگاہوں میں اور کہا کہ دیکھیے اس درخت پر پابندی ہے، باقی کسی پر پابندی نہیں ہے. یقیناً اس درخت میں کچھ ایسی خاصیت ہے، کچھ ایسی صفات ہیں جو جنت کے کسی اور درخت میں نہیں ہے. دیکھو شادی میں نکاح میں بھی وہی لطف ہے جو زنا میں ہے، مگر شیطان شادی سے روکتا ہے، زنا کی دعوت دیتا ہے. وہ کہتا ہے جب شریعت میں زنا سے روکا ہے تو زنا میں کوئی ایسی لذت ہے جو بیوی میں نہیں، حالانکہ وہ چیز ہے، اس میں بلکہ اور فوائد ہیں، صالح اولاد ملتی ہے، صحت اچھی ہوتی ہے، سکون ملتا ہے، معاشرے میں عزت ملتی ہے. زنا میں عزت بھی جاتی ہے، سکون جاتا ہے، انسان کی صحت برباد ہوتی ہے. اور پھر سب سے بڑا عذاب یہ کہ جس کو زنا کی لت پڑ جائے، لت پڑ جائے اس کو روزانہ اور بدلنے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے، پھر شادی میں اس کو اطمینان اور سکون ملتا ہی نہیں ہے، بیوی کے قابل نہیں رہتا ہے، فیملی بسا نہیں سکتا اپنی، لہذا ساری عمر دھکے کھاتا ہے ساری عمر، اور جوانی کی رونقیں امنگیں تھوڑے دنوں میں ختم. یہ ساری باتیں عقل کو معلوم ہیں، لیکن شیطان کہتا ہے کہ بھائی زنا سے اگر روکا جاتا ہے تو کچھ ایسے چسکے زنا میں ایسے مزے ہوں گے جو شادی میں نہیں کروائے گا، وہ عقل کو بےخوب بنائے گا. آدم علیہ السلام کو شیطان نے کیا کہا؟ حل ادلک علی شجرۃ الخلد وملک لا یبلا. اے آدم، میں تجھے ایسے درخت کا پتہ نہ بتاؤں جسے کھانے کے بعد تو جنت میں ہمیشہ رہے گا، کبھی نکالا نہیں جا سکتا، موت کو موت آ جائے گی، اور ایسی حکومت جنت میں ملے گی جو کبھی ختم نہیں ہوگی. اسی لیے اللہ نے پابندی لگائی ہے، اسی لیے پابندی لگائی ہے یہ نہیں کھانا. آدم علیہ السلام اور اما ہوا کے دل میں جس سے آپ شروع ہو گئے کہ بھائی اس کا کھانا اتنا غلط نہیں ہے جتنا ہم سمجھ رہے ہیں. ہے غلط؟ گناہ تو گناہ ہی ہے، اتنا نہیں ہے جتنا ہم سمجھ. کچھ فائدے بھی ہیں، نقصانات بھی ہیں، فائدے بھی ہیں. پھر علماء نے لکھا ہے کہ شیطان نے دوسرا کام یہ کیا. اب دیکھو پیغمبر سے اللہ کی نافرمانی، کبیرہ گناہ کا ارتکاب یہ ممکن نہیں ہے کہ پیغمبر مقتدا بنتے ہیں، لیکن شیطان نے ایک اور گڑبڑی، وہ یہ کہ شیطان نے کہا اللہ نے جو کہا تھا اس درخت میں سے نہ کھانا، تو یہ درخت کا مطلب تو یہ والا، اسی جنس کے جو دوسرے درخت ہیں وہ کب حرام کیے؟ وہ تو حلال. اس کی میں آپ کو ایک مثال دوں، جیسے آپ کے سامنے کوئی ڈش رکھی ہوئی ہے، چوری کی چیز ہے، چوری کی، مولوی صاحب سے آپ پوچھتے ہیں کہ یہ ڈش میں کھا سکتا ہوں؟ مولوی صاحب ہاتھ کا اشارہ کر کے کہتے ہیں یہ تمہارے لیے حرام. اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ یہ چوری کی. دوبارہ چوری کا مال آپ کے سامنے آتا ہے تو آپ کہتے ہیں مولوی صاحب نے تو وہ پلیٹ کی طرف اشارہ کر دیا تھا، باقی چپ کو تھوڑی کہا ہے، ظاہر ہے اشارے کی بنیادی وجہ ہوتی ہے، مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ اور اس جیسے. شیطان نے کہا کہ یہ والا درخت اللہ نے کہا ہے، وہ جو بھی تھا اس کا کسی حدیث میں ذکر نہیں ہے کہ گندم تھا یا آم تھا یا سیب تھا، کیا اللہ ہی جانتا ہے وہ کس چیز کا درخت تھا. شیطان نے کہا اللہ نے یہ والا کہا ہے، اسی جیسے دوسرے درخت کے پھل کو آپ کھا سکتے ہیں،
تو معاملہ تھوڑا سا اور ہلکا ہو گیا. آدم علیہ السلام خیال میں چلو دوسرا کھا لیا تو شاید ہی اللہ کی نافرمانی نہ ہو. فاقلا منہما فاقلا منہ, فرمایا آدم اور حوا دونوں نے کھایا, دونوں نے کھایا. وبدت لهما سوآتهما, سب سے پہلی سزا کیا ملی ہے؟ جنت کا لباس چھین لیا گیا. وفتحا يصفان عليهما من ورق الجنة, شرم اور حیا کی وجہ سے جنت کے درخت کے پتوں کو اپنے جسم پہ ڈالنے لگے اور اپنی شرمگاہوں کو چھپانے لگے. وناداهما ربهما, اللہ فرماتے ہیں ان کے رب نے ان کو پکارا, الم انهكما عن تلكما الشجرة واقل لكما ان الشيطان لكما عدو مبين, اے آدم اور اے حوا کیا میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا اس درخت سے نہ کھانا؟ جب پابندی لگا دی تو یہ باتیں ہی فضول ہیں کہ اسے کھانے سے کیا ہوگا, صحت بڑھ جائے گی یا صحت کم ہو جائے گی, ہمیشہ جنت میں رہیں گے یا کچھ وقت کے لیے رہیں گے؟ یہ تمام باتیں اللہ کے حکم کے سامنے غلط ہیں. جب خدا نے پابندی لگائی اب انسان اپنی عقل کو استعمال نہیں کرتا, کیونکہ یہاں عقل کے شیطان ڈھیلے ڈالتا ہے, عقل کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. مسلمان کے سامنے ایک چیز آ گئی حرام, مسلمان کہتا ہے اس میں کتنا ہی فائدہ کیوں نہ ہو میں اپنی عقل استعمال نہیں کروں گا. میں نے اپنی عقل استعمال کی تو آدم علیہ السلام کو شیطان نے بربلا سکتا ہے, مجھے تو آدم سے زیادہ بربلائے گا. میں آدم علیہ السلام جیسا بدگزیرا نہیں ہوں, میں پیغمبر نہیں. عقل مند لوگ گناہ کے فوائد اور نقصانات کے بارے میں سوچتے ہی نہیں ہیں, ان کے لیے اتنا کافی ہے یہ کام خدا نے حرام قرار دیا بس ہمارے لیے کافی, ہم نے اس سے بچنا ہے. اللہ فرماتے ہیں منا کا عمر ابو عما, رب نے پکارا الم انحکما, کیا میں نے منع نہیں کیا تھا, کیا میں نے نہیں روکا تھا؟ اب کیا کریں گے؟ وَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ, اور اللہ نے فرمایا کہ اے آدم اور اے حوا میں نے تم دونوں سے یہ بھی کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے, یہ تم سے ہر وہ کام کروانے کی کوشش کرے گا جس سے تمہارا نقصان ہو. کیا میں نے منع نہیں کیا تھا؟ کیا آپ پہلے نہیں بتاتے تھے کہ یہ دشمن ہے؟ کیسا عجیب واقعہ ہے اور کیسا اس میں سبق ملتا ہے. غلطی ہو گئی, خطا ہو گئی آدم علیہ السلام سے, اب کیا کریں؟ ہمارے لیے اللہ نے اس واقعے میں بہت عبرت کا سامان رکھنا تھا. آدم علیہ السلام کی اس خطا میں بہت اللہ کی رحمتیں چھپی ہوئی ہیں. آدم علیہ السلام تمام انسانوں کے باپ ہیں, تمام انسانوں کی ابتدا آدم سے ہوتی ہے. لوگ ہر عمل اپنے باپ کی طرف منسوخ کرتے ہیں, کہتے ہیں نا بھائی تمہارے تو باپ ایسا تھا, تمہارے تو والد ایسے تھے, تم بھی ایسے ہی ہو گئے, کہتے ہیں نا لوگ. ہمارے باپ آدم سے خطا ہوئی, اب ایک بات کو پتہ ہی چل گئی اس واقعے سے کہ خطا ہر انسان سے ہو سکتی ہے. آئی بات سمجھ میرا خیال نہیں ہے, خطا ہر انسان سے ہو سکتی ہے. آدم سے ہوگی تو ہمارا صحت کی مولیم ہے, انہیں شیطان نے بربلا دیا, ہمیں بھی نہیں بربلا سکتا. لیکن ایک بہت بہترین سبق ملا. اللہ فرماتے ہیں آدم تلقى آدم من ربه کلمات, آدم کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا کہ مجھے میرے رب نے پہلے سمجھایا بھی تھا یہ تمہارا دشمن ہے اور میں نے جان کر اس کی نافرمانی کر لی, اب بے چین اور مسترد ہو گئے. لیکن غلطی شیطان سے بھی ہوئی تھی نا. شیطان کو اللہ نے کہا تھا اس جوہری آدم فرشتوں اور شیطان تم سب آدم کے سامنے سجدہ کرو, شیطان کی عقل نے کہا, شیطان نے کبر تھا تکبر, خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, اے اللہ اگر تم نے میرا مسجود اس کو بنانا تھا تو اسے مٹی کا بجائے نور سے پیدا کرتا, آگ سے پیدا کرتا. یہ میری عقل میں آتی نہیں ہے یہ بات کہ مجھے اچھے میٹیریل سے بنایا گیا, اسے معاذ اللہ گھٹی میٹیریل سے بنایا گیا, ایک سردی ہوئی اور کیچڑ والی مٹی سے آدم کو بنایا گیا ہے, میں اس کو سجدہ نہیں کر سکتا. اللہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے تو میرے دربار سے نکل جا. شیطان کو چاہیے تھا اس وقت احساس ہو جاتا کہ مجھے اگر آگ سے بنایا ہے تو خدا نے بنایا ہے, میں خود سے نہیں بنا, یہ میرا اپنا کمال نہیں ہے. کوئی چیز کسی کی بھیک سے ملی ہو تو آپ کی تھوڑی ہے,
آپ نے فقیر اور بھکاری کو ایک گاڑی لے کے دے دی اور کہا چلاؤ اس کو، تھوڑی دیر میں وہ آپ ہی کو مہنگا دکھانا شروع کر دے، آپ ہی کو لفٹ دینے کے لیے تیار نہ ہو تو آپ کیا کریں گے؟ گاڑی واپس لیں گے، ڈھونڈتے چلے گئے کہ میں نے دی ہے تمہاری نہیں ہوئی۔ شیطان کو چاہیے تھا یہ سوچتا کہ یہ آپ سے بھی اللہ نے مجھے بنایا میں خود تھوڑی بناؤں، لیکن کبر تکبر میں آیا۔ اللہ نے جب شیطان کو اپنے دربار سے نکالا ہے، شیطان جھکا نہیں خدا کے سامنے، جھکا نہیں، بلکہ شیطان نے کہا کہ تو نے مجھے نکال دیا، جس آدم کی وجہ سے نکالا ہے اسے اور اس کی اولاد کو میں ہمیشہ جہنم کی طرف دعوت دیتا رہوں گا اور ان کے سامنے اعمال کو مزین کر کے جنت سے ان کو روکتا رہوں گا۔ غلطی شیطان سے ہوئی، آج تک پکڑا ہوا ہے، آج تک، اور توبہ کا قیامت تک شیطان کا کوئی پروگرام نہیں کہ میں اپنی غلطی سے رجوع کروں گا، اللہ کے سامنے جھکوں گا۔ ایک واقعہ کتابوں میں لکھا ہے جس کی سند کی مجھے تحقیق نہیں ہے، اس لیے صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس سے جو مضمون ثابت ہوتا ہے اس واقعے سے وہ بہرحال درست ہے۔ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام و سلام نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس شیطان آیا اور کہا کہ آپ اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں، میرے بارے میں پوچھیں کہ کیا اللہ میری توبہ آج قبول کر سکتا ہے؟ اگر میں آج توبہ کر لوں تو میں نے اتنے لاکھ انسانوں کو جو لاکھوں کو گمراہ کیا، جہنم کی بوایا ہے، کیا یہ ممکن ہے میرے لیے کہ اللہ میری توبہ قبول کر لے؟ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا کہ فرمایا بالکل، یہ توبہ کا قانون ہر ایک کے لیے، آج شیطان آئے توبہ کرے آج قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام نے شیطان کو بتایا، شیطان نے کہا کہ اچھا پھر اللہ سے توبہ کا طریقہ پوچھ لیں، میں تیار ہوں توبہ کرنے کے لیے، اللہ سے طریقہ پوچھ لیں، وہ طریقہ کیا؟ اللہ نے فرمایا کہ سارے جرائم تیرے معاف ہو جائیں گے، جتنے لوگوں کو پورے جہنم میں پھٹوایا ہے، گمراہ کیا ہے، سب معاف اگر آپ توبہ کر لیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا یا اللہ اس توبہ کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بہت آسان، جو گناہ ہے نا اس کو نکالا، جو گناہ کیا تھا جس سے میں نے نکالا تھا دربار سے، اس سے رجوع کر لیں اس گناہ سے۔ پہلے آدم کے سجدہ کرنے کا حکم تھا، اب آدم تو دنیا میں نہیں ہے، وہ آپشن تو ختم ہو گیا، لیکن شیطان کے لیے اضافی سہولت یہ کہ چلو آدم کی قبر کو جا کے کر لو، وہ بھی میں قبول کر دوں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آدم کو سجدہ، لیکن اب آدم تو نہیں ہے، میری رحمت ہے اگر جا کے قبر کو سجدہ کر لو تو وہ سجدہ بھی میں قبول کر لوں گا۔ شیطان نے کہا سجدہ نہیں کروں گا، کوئی اور طریقہ توبہ کا بتا دو مجھے، سجدہ نہیں، یہ مٹی سے میں آگ سے، یہ کیا سجدہ نہیں، تو پھر توبہ تو نہ ہوتا ہے۔ اور کہنے لگا کہ جب یہ زندہ تھے اس وقت سجدہ نہیں کیا، اب قبر کے اندر ہے تو قبر کے پاس نہیں، تو اور زیادہ میرے لیے توحید کی بات ہوگی، قبر کو کیسے سجدہ کر دوں گا؟ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ توبہ میں نے، دیکھیں توبہ کے ایک لفظ ہوتا ہے، حقیقت ہوتی ہے، توبہ کی حقیقت یہ ہے کہ آپ اس گناہ کو چھوڑ دیں۔ ایک آدمی وہ گناہ کرتا چلا جا رہا ہے اور توبہ کی رٹ بھی لگا، آج کل لوگ جب حرام خراب ہوتے ہیں نا ملک کے لا الہ الا اللہ کا سبحان اللہ کہتے ہیں، ان کا ورد کرتے ہیں، کرنے میں چاہیے اچھی بات، لیکن یہ دعا یونس علیہ السلام کی تھی، یونس علیہ السلام سے خطا ہوئی کہ اللہ سے پوچھے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کے آ گئے، یہ خطا ہوئی نا یونس علیہ السلام سے۔ مشہور واقعہ ہے، میں اس کو وقت کم ہے موضوع سے بات کرنا جائے، یونس علیہ السلام اپنی قوم کو چھوڑ کے آ گئے، اللہ نے مچھلی کے پیٹ میں آپ کو پہنچا دیا سزا دینے کے لیے، تنبیہ کرنے کے لیے، مچھلی کے پیٹ میں جانے کے بعد آپ کو احساس ہوا کہ یہ مجھے کہیں سزا مل رہی ہے، اللہ کی طرف سے تنبیہ کی جا رہی ہے، آپ کو اپنی خطا کا احساس ہوا اور آپ نے کہا لا الہ الا انت سبحانک، اے اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو ہر عیب سے پاک ہے، یعنی تو نے اگر مجھے مچھلی کے پیٹ میں پہنچایا اس میں تیری غلطی نہیں ہے، انی کنت من الظالمین، میری غلطی ہے، میری غلطی ہے۔ مطلب کیا تھا کہ اگر تو مجھے نکال دے تو میں واپس اپنے قوم کے پاس پہنچ جاؤں گا، غلطی کا اعتراف کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اب نہیں کروں گا۔ اللہ نے آپ کی توبہ قبول فرمائی، آپ کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا،
اور آپ دوبارہ اپنی قوم کے پاس گئے. یہ توبہ کا یہ نہیں ہے کہ اللہ تو مجھے نکال کے جانا کبھی نہیں ہے, جاؤں گا میں کسی اور. ہم اور آپ ہوتے مچھلی کے پیٹ میں جا کے ہم کیا کرتے, لا الہ الا اللہ یونس علیہ السلام جیسے چند بار کہاؤ ہم 186,000 کی تسبیح پڑھ لیتے, لیکن مچھلی اگر باہر نکالتی تو لانچ پکڑ کے دبئی یا عمان کی طرف قطر کی طرف نکل جاتے, واپس چلی کراتے. ایسے 1,25,000 یا 1,25,000,000 لا الہ الا اللہ سبحان اللہ انی کرتے من الظالمین پڑھ لیں, میرے بھائی یہ وہ نہیں ہے, یہ وہ تسبیح نہیں ہے جس سے اللہ کی وہ مدد آئے گی جو یونس علیہ السلام کے ساتھ ہوئی. ملک میں حالات خراب ہوا کریں, توبہ کی نیت سے تسبیحات پڑھا کرو, توبہ کیا کرو. ہمارے گناہ جو آج صبح شام کو صبح کو پورا قتل ہو رہا ہے, یہی نہیں پتا ہوتا مارنے والا کون ہے, مجھے کیوں مارا, یا نہ کسی سیاسی تنظیم سے تعلق ہوگا آپ کا اور نہ کوئی دشمنی ہوگی. اگلے دن اخبار میں خبر آئے گی یا فلاں ساتھی قضائے الہی سے پوری حیثیت تشکیل لے گی, قاتل کا پتہ نہیں. حدیث میں آتا ہے نبی علیہ السلام کا فرمایا قیامت کے قریب ایسے کتنے ہوں گے کہ قاتل کوئی مقتول کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ مجھے کس بنیاد پہ قتل کیا جا رہا ہے, کیوں مارا جا رہا ہے. آدم علیہ السلام و السلام سے خطا ہوئی, شیطان سے بھی ہوئی, شیطان ڈھیٹ پڑ گیا, شیطان وظیفے پڑھنے کے لیے تیار ہے توبہ کے لیے. شیطان کو موسیٰ علیہ السلام کہتے تھے نا 1,50,000,000 دفعہ فلاں تسبیح پڑھو, اول آخر 11,11 دفعہ دوری شریف پڑھنے کے بعد شیطان کر لے گا. یہ اللہ نے کہا نہیں, بہت آسان ہے, کچھ پڑھنے پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے, آ کے ایک دفعہ سجدہ کر دو. کہا یہ نہیں ہو سکتا. آج ہم بھی گناہ سے توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں کہ اس گناہ کو جس میں مبتلا ہے جو سود کھا رہا ہے وہ کھاتا چلا جائے, قرآن خوانیاں کروا لے گا, دیگے تقسیم کروا دے گا پبلک میں, اور معلوم نہیں کیا کچھ کرا لے گا بھائی, تو کچھ بھی نہ کر تو اس کو چھوڑ دے. جو زنا کا زنا میں مبتلا ہے سب کچھ کرنے کا, زنا نہیں چھوڑے گا. جو شراب پی رہا ہے شراب چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے, باقی ساری دنیا کے سارے کام کرنے کے لیے تیار. اللہ کو فرما رہے ہیں کہ یہ چھوڑو, یہ جو کام کر رہے ہیں وہ حرام ہے, چھوڑو اس کو. آدم سے خطا ہوئی, شیطان سے غلطی ہوئی, اس غلطی سے توبہ نہیں کی. آدم سے خطا ہوئی, اللہ فرماتے ہیں آدم علیہ السلام بے چین ہے, مسترب ہے, اب میرے پاس تو یہ عذر تو ہے نہیں جو اللہ کے سامنے رکھو. اللہ تعالیٰ تو ہماری لاجک تو نہیں مانیں گے نا, دنیا میں کسی کو بے وقوف بنایا جا سکتا ہے, یہ میں نے غلطی نہیں کی تھی اس وجہ سے بھی. آدم کو پتا تھا, اللہ دلوں کے حالات کو ہر چیز کو جانتا ہے. آدم میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ کی غلطی, اصل میں ایکچولی بات یہ ہے, ایکچولی آپ بات سمجھنے کی کوشش کریں. آج کل لڑکا ہے نا, لوگ بہت سے کہتے ہیں اصل میں بوا یوں تھا, ایسے ہی ٹوپیاں بنا دیتے ہیں وہ بےقو بن جاتا ہے. اللہ کو تو کوئی نہیں میرے بھائی معاذ اللہ بےقو بنا سکتا, تو علیم میرا ضرور ہے. آدم علیہ السلام نے کہا بھائی اب جو ہے نا مجھے اللہ کے عذاب سے, اللہ کی ناراضی سے ایک ہی چیز بجا سکتی ہے کہ جس رب کو ناراض کیا ہے اس سے بھیک مانگو, معافی بھیک مانگو. فقیر مسکین آدمی لڑکے کسی سے پیسے نہیں لے سکتا, بھکاری بن کے بہت کچھ کما سکتا ہے. آپ ہمارے فقیروں کو دیکھ لیں, جس شیٹ سے مانگا جا رہا ہوتا ہے اس سے زیادہ یہ خود مالدار ہوتا, زیادہ جائیدادیں ہوتی ہیں. بھکاری بن کے اللہ سے مانگا جا سکتا ہے. آدم علیہ السلام بھکاری بن گئے اللہ کے سامنے. آدم بھی ہماری اما ہوا, ہمارے والدین اللہ کے سامنے بھکاری بن گئے, لیکن چونکہ اس سے پہلے کوئی مثال نہیں تھی کہ توبہ کے لیے کیسے مانگا جاتا ہے, کوئی مثال نہیں. سیکھتا ہے نا ہر چیز انسان, یہ جو قرضے مانگتے ہیں یہ جو بھیک مانگتے ہیں باقاعدہ سیکھتے ہیں دوسرے فقیروں سے, ابھی کم وقت میں کم محنت میں کیسے زیادہ سے زیادہ مال کسی کی جیب سے نکالا جا سکتا. ایک فارمولا ہے آپ کو بھی بتا دیتا ہوں, ایک فارمولا ہے بھیک مانگنے کا, قرضہ مانگنے کا, بھیک مانگنے کا. وہ فارمولا یہ ہے, ہر وقت مانگو, ہر ایک سے مانگو. یہ فارمولا آپ اگر اپلائی کریں گے نا تو بہت اچھے خاصے غربت کا خاتمہ ہو سکتا ہے, یعنی بالکل بے شرم بن جائے. ذرا بھی شرم اور حیا اگر آپ میں ہوگی تو اور بھکاری پن میں وہ تھوڑی سی شرم جھڑکنے لگی, تھوڑا بہت سچ بول دیا آپ نے پیسے نہیں ملیں گے. اگر آپ کسی کے سامنے جائیں گے کہ بھائی میرے الحمدللہ بچے بھی ٹھیک ہیں, میرے گھر میں سب کچھ ہے, لیکن ایک پرابلم ہے, امتحان کی فیس جمع نہیں ہوئی, دے گا کیسے ہو, حالانکہ یہ بھی ضرورت ہے.
آپ نے میری بچی کو کینسر ہے اس کے علاج کے پیسے نہیں, تو آپ بھکاری سے پوچھیں کہ بھائی اچھا باقی گھر میں خیریت ہے؟ وہ کہ ہاں اللہ کا شکر ہے باقی سب ٹھیک ہے, بس کینسر کی ضرورت تو ہے, کینسر کی ضرورت ہے پیسوں کی, لیکن وہ بولے گا نہیں ایسے. وہ کہہ رہا بڑی بچی کو کینسر, آپ کہیں گے چھوٹی آ رہی ٹھیک ہے نہیں, اس کو ٹی وی ہوا, اس سے چھوٹے اس کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی, پورے قبیلے پورے خاندان کو اپاہج مخلوط بنا کے پیش کرے گا. یہ بھی ڈر نہیں لگے گا کہ خدا نے کسی کو اپاہج بنا دیا میری ان باتوں کی کیا کیا کر سکتا. اس لیے اس کے لیے بہت پاورفل قسم کا بے شرم بننا پڑتا ہے. معمولی چھوٹی ہوتی بے شرمی سے انسان بھی نہیں مانگ سکتا, بہت بے شرم. آدم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے سامنے فقیر بن گئے, فقیر. اب بے چین ہم اس طرح میں کیسے مانگوں؟ اللہ فرماتے ہیں ہم آدم کی ان کیفیات کو جان گئے, یہ چاہتا ہے, ندامت ہے, الفاظ نہیں ہے. اللہ کی رحمت, اللہ نے الفاظ سکھائے کہ دیکھ یہ الفاظ اگر تو کہے گا تو دل رحمت جوش میں آئے گی. انسان کو اپنی طبیعت کو جانتا نہیں, مجھے مجھ سے کوئی الفاظ سے مانگے تو پھر میں پھر تو دینا پڑتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں بھائی وہ آیا تھا وہ ان چیزوں کا واسطہ دے رکھا ہے, ان چیزوں کا حوالہ دے رکھا ہے, میں کیا کرتا مجبور تھا اس کے سامنے. تو آپ اپنا پاسورڈ اس کو نکال کے اگر دے دیں یہ میرا پاسورڈ ہے, ان الفاظ سے مانگو گے تو میں پھر میری رحمت جوش میں آ جاتی. اللہ نے آدم علیہ السلام کو اس راز سے مطلع کر دیا جو راز صرف اللہ کے پاس تھا, ان الفاظ سے اگر مجھ سے مانگو گے تو اے آدم مجھے رحمت ایسی جوش میں آئے گی کہ میں تیری خطا کو نہ صرف یہ کہ معاف کروں گا بلکہ تجھے اپنا پہلے سے بھی زیادہ مقرب بنا لوں گا. فتلقى آدم من ربه كلمات, اللہ فرماتے ہیں آدم نے سیکھے اپنے رب سے کلمات. وہ کلمات کیا تھے؟ ربنا, دونوں نے مل کے دعا مانگی, ربنا اے ہمارے رب, ظلمنا انفسنا, یہ نافرمانی کر کے ہم نے اپنا نقصان کیا ہے, اپنا تیرا نقصان نہیں کیا, تیرا تو کچھ بھی نہیں کیا ہے, تو مستغنی ہے, اپنے اپنا نقصان کیا ہے اپنا. وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا, لیکن ایک بات ہے اگر تُو نے معاف نہ کیا, وَتَرْحَمْنَا, اور اپنی ذاتی رحمت ہم پہ نہ کی, لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, تو ہم یقیناً تباہ اور برباد ہو جائیں گے, خسارے والوں میں سے ہو جائیں گے, شیطان کی طرح ہمیں یہ خسارا نہیں چاہیے. اپنی خاص رحمت سے معاف کر دے, جھکے, شیطان جھکا نہیں اللہ کے سامنے, آدم اور حوا جھک گئے. اللہ فرماتے ہیں سو نما سے تباہ ہوں, ایسے عجیب الفاظ ہے, سو نما سے تباہ ہوں, رب ہوں, فتاب علیہ وحدہ. تین نعمتیں ملی ہیں آدم کو, تین نعمتیں اس توبہ کی برکت سے. ایک, اللہ نے آپ کو آپ کی توبہ کو قبول کیا, معاف کر دیا. دوسرا, اپنی جو تباہ ہوں دوبارہ اپنے برگزیدہ لوگوں میں شامل کر لیا. آدم تو عام مخلوق کی طرح نہیں, اللہ کے برگزیدہ پیغمبر تھے, وہی مقام دے دیا. وحدہ, اور آئندہ کے لیے سیدھی راہ بھی دکھا دی, اب یہ غلطی نہیں ہوگی دوبارہ سے, آئندہ اپنے حفظ و امان میں بھی لے لیا. انسان جب سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ آئندہ کے لیے اس کو توبہ پر رہنے کی اکثر و بیشتر توفیق بھی عطا فرماتے ہیں, بشرطے کہ توبہ میں مخلص ہو. موضوع کہاں سے چلا تھا, کہیں اور کو نکل گیا, لیکن شاید اسی میں بہتری ہو. میں یہ اثر رہا تھا جو اصل بات میں نے شروع کی تھی کہ شیطان کہاں حملہ کرتا ہے, انسان کی عقل پہ. مزید کسے کہتے ہیں؟ ایک چیز ہے اچھی نہیں, بیوٹی پارلر جا کے بن سب کے آ گئی ہے, مزید کہتے ہیں. اس عورتیں اکثر زینت اختیار کرتی ہیں, تو زینت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپنی خوبصورتی سے بحث نہیں ہوتی, یہ دیکھا جاتا ہے نپائی پتائی کتنی ہوگی, اس کو زینت کہا جاتا ہے. کوئی بذات خود اگر حسین ہو تو اس عورت کو مزین نہیں کہہ گیا, اس کو کہیں گے حسین ہے, خوبصورت ہے. مزین جسے کہیں گے جس کے اوپر زیورات ہو, جس ٹیمپر کے لیے پیلے ڈبے, آج کل جو ہوتا ہے نا عورتوں کے میک اپ, وہ ایسے نہیں ہوتا, پرانے زمانے دو چار پوڑا پورے ڈسٹمپر کے ڈبے خالی ہوتے ہیں, اتنی موٹی موٹی تہیں ہوتی ہیں, دس دس ہزار ہوتا ہے, بیس پچیس پچیس ہزار بیوٹی پاؤڈر میں کس بات کے لیے, ایسے تھوڑی ہے بس صابن سبو دھو دیا اور تھوڑی سی پاؤڈر لگا دی, تو بیس پچیس ہزار پورے کرنے کے لیے ڈسٹمپر کے ڈبے خالی کرنے پڑتے ہیں. سج بھج کے دلہن تیار ہو کے آتی ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ مزین ہے, اس نے زینت اختیار کی ہے. تو پتا چلا زینت ایک اضافی چیز ہے,
اس کا حقیقت سے تعلق نہیں ہے. بدصورت سے بدصورت عورت کو بھی زینت کے ذریعے خوبصورت بنایا جا سکتا ہے, بدصورت سے بدصورت چیز کو بھی اچھے اچھا لباس کے ذریعے لوگوں کی نگاہوں میں مزین بنایا جا سکتا ہے. یاد رکھیے, گناہ بدبودار چیز ہے. گناہ سے سب سے پہلا نقصان ہوتا ہے انسان کے دل کا سکون برباد ہوتا ہے. انسان کی فطرت نہیں ہے گناہ کرنا, انسان فطری طور پہ اللہ نے اچھا بنایا ہے. گند سے انسان کو فطری طور پہ محبت نہیں ہے, برائی سے انسان کو فطری طور پہ محبت نہیں ہے, نفرت ہے. کل مولودی ہی رضوا لکھا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, ہر بچہ فطرت میں پیدا ہوتا ہے اللہ کے نبی کے اسلام سے پیدا ہوتا ہے. صفائی ستھرائی پہ اور غیرت حیا شرم یہ تمام چیزیں یہ بھی پیدا ہوتا ہے. اب آواز یہودی جانے گی اور یونسرانی, یہ والدین اور معاشرہ ہے جو یہودی بنا دیتا ہے, عیسائی بنا دیتا ہے, خدا کا نافرمان بنا دیتا ہے, پتھروں کے سامنے جھکنے والا, آپ کے سامنے جھکنے والا. اور میلے اور کچیلے بھونگیوں کی اولادیں بھونگی کیوں ہوتی ہیں؟ میل کچیلے سے محبت اس لیے نہیں ہوتی کہ اللہ نے ان بچوں کو میلا پیدا کیا تھا, اللہ تعالیٰ نے ان کی طبیعت میں صفائی کی محبت. لیکن بھونگی کا بچہ اپنے ماں باپ کو ہمیشہ دور میں رہتا ہوا دیکھتا ہے, اس کو بھی دور سے محبت ہو جاتی ہے. اور ایک صاف ستھرے خاندان میں جو بچہ پیدا ہوگا بڑے ہوگا وہ اس کو دور سے نفرت ہوگی, محبت نہیں. ماحول ماحول معاشرے انسان کو بگاڑتا ہے. بنیادی طور پر انسان اللہ کی مخلوقات میں بہت بے اشرف المخلوقات ہے, آخر تقریب ہے. اسے گناہ سے نفرت ہے, گناہ میں اس کو سکون نہیں ملا. لیکن شیطان کیا کرتا ہے, اس بدبودار گناہ کو مزین کرتا ہے, اپنے بیوٹی پاؤڈر میں لے جا کے اس پہ ڈسٹینپر کے ڈبے خالی کرتا ہے, چمک پٹیاں لگاتا ہے اس پہ. سمجھ آئیے بابا نہیں آئیے رکھا لے, اور اسے آپ کے سامنے ایسی پیکنگ میں پیش کرتا ہے, پیکنگ کہ پیکنگ دیکھ کے آپ کا دل مچلنے لگے. آج کل پیکنگ پہ جتنا خرچہ ہوتا ہے نا چیزوں کی, اس کے میٹر پہ اتنا خرچ, جو اندر جو چیز پڑی ہوئی ہے نا اس پہ اتنا خرچہ نہیں ہوتا. میں ایک دفعہ تھوڑا کاروبار شروع کیا اللہ کے فضل سے, زیتون کا تیل جو ہے نا, زیتون کا تیل ایک زمانے میں اس کا میں نے تھوڑا سا چھوٹا موٹا بزنس کیا ہے. تو میرے زیتون کے تیل کے تاجر سے رابطے ہوئے, میں نے کہا جی یہ کتنے کی بوتل ہے؟ انہوں نے ابو جی قیمت یاد نہیں پرانی بات ہے. اس نے کہا یہ میرا خیال ہے 1000 روپے. یہ کیا ہوگا بھائی, 1000 روپے یہ بوتل کتنے کی ہے جی؟ 1000 روپے. بوتل بڑی نیو شسٹائی ایسے ٹیڑھی مڑی سی چمکتی دمکتی, اس پہ اسٹیکر ایسے لگے ہوئے کہ آدمی کہہ رہے یہ بوتل چھوڑو یہ اسٹیکر بتاؤ کتنے کا بیچتی, ایسے چمکیلے اسٹیکر. دوسرا وہی اتنا ہی تھا, اتنی ہی مقدار تیل. میں نے کہا یہ کتنے کا؟ اس نے کہا 200 روپے کا. 1000 روپے کا دوسرا, 200 کا. میں نے کہا دونوں, اچھا وہ سادہ ڈبوں میں رکھا ہوا ہے پاکستانی ڈبے, ایسے ڈبے میں پیک کر کے رکھا. تو میں نے کہا بھائی یہ کوئی آدھا نسل کا تیل ہے, یہ گھٹیا ہے. انہوں نے کہا دونوں ایک ہی ایک جیسے تیل ہے, زیتون تیل بالکل وہی ہے. میں نے کہا یہ پھر 1000 کا اور 1200 کا تھا, یہ اس کی پیکنگ کی وجہ سے اتنا مہنگا ہے. تو میں نے کہا اس کو مارکیٹ میں لانے کی ضرورت کیا, اتنے مہنگے لوگوں کو تو تیل ہی چاہیے. بتا دو لوگوں کو, بتا دو کہ بھائی یہ وہی چیز ہے یہ بھی وہی چیز ہے. لوگ یہ سستا والا ملیں گے ان کو تو چیز سے مطلب ہے. انہوں نے کہا یہ قوم بوف ہے, یہ پیکنگ دیکھ کے مرتی ہے. ان کا خیال ہوتا ہے کسی چیز کی پیکنگ اگر اچھی ہے تو اس کو چیز بھی اچھی ہوگی. اس تاجر نے مجھے بتایا کہ یہ لوگ ہیں ایسے بےچارے, اللہ نے کہا ہم سب ایسے ہوں. اکثریت کی بات جو یہاں بیان سننے کے لیے آئے تھے ان کے علاوہ لوگوں کی بات ہو رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو اس نے کہا کہ یہ ایسی قوم ہے, اس کو بتا دینا یہ وہی چیز ہے, وہی شہد ہے, وہی تیل ہے جو اس میں ہے. لیکن اس کا دل کہے گا بھائی اتنی خوبصورت پیکنگ ہے تو اس میں چیز بھی اتنی ہی اچھی ہوگی. پیکنگ دیکھ کے وہ الیکٹ ہو جاتے ہیں. وہی چیز آپ بیکار پیکنگ میں رکھیں تو لوگ کہتے ہیں یہ چیز بھی ایسی بیکار ہو. انسان کی فطرت ہے. کسی چیز کو پیکنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ نے پبلک کے سامنے اس کو پیش کیسے کرنا ہے. خوبصورت پیکنگ میں پیش کریں گے گھٹیا چیز بھی لوگ قبول کر لیں گے, اور بیکار پیکنگ میں پیش کریں گے تو بہترین چیز بھی لوگ قبول نہیں کریں گے. پیکنگ دیکھیے, شیطان آپ کے سامنے گناہوں کی بدبودار بدبودار گناہوں کو بہترین پیکنگ میں پیش کرتا ہے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ میرے خیال اتنی مثالیں دے دی اب تو سمجھ میں آ جانی چاہیے. چیز بدبودار ہے, نقصان دہ ہے,
نقصان دے. جو ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں گناہ ہے, بظاہر بڑے خوش ہوتے ہیں لیکن ان کا انجام دنیا میں دیکھو. میں نے آج تک کسی والدین کے نافرمان کو ہلکا پھلکا نہیں دیکھا. نبی علیہ السلام نے فرمایا بعض گناہ ایسے ہیں حدیث کا مفہوم ہے جن کی سزا دنیا میں مل جاتی ہے, ان میں ایک والدین کا نافرمان بھی ہے. ہم نے دیکھا ہے جس نے بھی نافرمانی کی دیکھ رہے ہیں کہ اس کو دنیا میں سزا مل رہی ہے, دولت ہونے کے باوجود بھی برکت چھن رہی ہے, بے سکونی میں دیواروں سے تگڑے مار رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں. حالانکہ باپ بوڑھا اگر کچھ بولتا ہے وقتی برداشت کر لو, وقتی طور پہ تھوڑی تکلیف ہوتی ہے, اعصاب سے کنٹرول کرنا پڑتا ہے, غصے سے قابو کرنا پڑتا ہے, یہ وقتی تکلیف ہے لیکن اس کی برکتیں بہت زیادہ ہیں. لیکن نافرمان کیا کہے گا کہ یہ غصے کو پینا باپ کے سامنے مشکل کام ہے, جاری کر دو, یہ مشکل میں برداشت نہیں کر سکتا, اللہ اس سے بڑی مشکلات میں اس کو ڈال دیتا ہے اور وہ برداشت کر رہے ہوں گے. خیر یہ ایک الگ موضوع ہے. شیطان کیا کرتا ہے, گناہ کو خوبصورت پیکنگ میں پیش کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ شراب, زنا, سود, دولت, یہ جو مزے ہیں ان میں جو نقصانات ہیں وہ نقصانات تو مولویوں کی بنائی ہوئی بات ہے, پتہ نہیں کم ہوں گے. شراب سے صحت کو نقصان ہوتا ہے, کہاں ہوتا ہے, اتنے سارے جوان ہم نے دیکھے ہیں گھومتے پھرتے ہم سے زیادہ طاقتور. اللہ کے بندو یہ سوچ لو اگر یہ نہ پیتے تو اس سے بھی زیادہ طاقتور ہوتے. میں نے خود شرابیوں کو مرتے ہوئے دیکھا ہے, جوانی میں مرتے ہوئے دیکھا. اور کوئی نقصان نہ بھی ہو, دنیا کا کوئی نقصان نہ بھی ہو, اتنا تو ہے بہرحال کہ جب آپ مسلمان ہیں آپ کو پتا ہے کہ اللہ کو منہ دکھانا ہے, تو یاد رکھو قبر میں پیسے تو لے کے جاتے ہیں, کیا خیال ہے, کچھ بھی تو نہیں جاتا, تو کون سی چیز جا رہی ہے, کچھ تو جا رہا ہوگا. اللہ فرماتے ہیں تمہارے اعمال ہیں جو تمہارے ساتھ قبر میں جائیں گے. اس جہان کی کرنسی میں اور اس کرنسی میں فرق ہے. اس دنیا میں ڈالر چلتے ہیں, نوٹ چلتے ہیں, دیکھیے ہر ملک کی اپنی کرنسی ہوتی ہے. آپ امریکہ چلے جائیں, کینیڈا چلے جائیں, پاکستانی نوٹ کو کوئی نہیں پوچھے گا, پہلے یہاں کی کرنسی وہاں سے تبدیل ہے. پاکستانی کرنسی کو کوئی نہیں پوچھے گا, آپ کو ایکسچینجر سے جو ہے نا وہ تبدیل کروانی پڑے گی, ایکسچینج کروانی پڑے گی. آپ امریکہ سے ڈالر یہاں لے کر آ جائیں, دکان کے دودھ والے کے پاس ایک ڈالر کا دودھ دے دیں, بھائی جان اس کو پہلے تبدیل کروا کے دیں, یہ پاکستان ہے, یہ آپ قائد اعظم چلتے ہیں, علامہ اقبال خان چلیں گے, لیاقت علی خان چلیں گے, یہاں اوباما بھی چلے گا, اوباما کی تصویر بھی چلے گی. ہر ملک کی اپنی کرنسی. اللہ فرماتے ہیں جب تم مر جاتے ہو ایک نئے جہان میں منتقل ہو جاتے ہو, انتقال کا مطلب ہی آپ یہاں سے وہاں کنورٹ ہو گئے, ٹرانسفر ہو گئے آپ کا یہاں سے وہاں کی کرنسی کا اس روحانی جسمانی زندگی سے کوئی تعلق, کبھی جسم گلچر کے ختم, وہاں روح ہے ہماری, سب کچھ روح کے ساتھ ہوتا ہے, لہذا وہاں کی کرنسی بھی یہ روحانی اعمال ہے. اگر اچھے اعمال ہیں تو آپ وہاں دولت مند ہیں, اور برے اعمال ساتھ لے کے جا رہے ہیں تو آپ وہاں مسکین اور غریب ہیں. یہ غلط موضوع ہے, اس کے دلائل کیا ہیں. لوگ کہتے ہیں قبر میں گل کر کے ختم ہو جاتے ہیں, اپن نہیں مانتی کہ کیسے زندہ ہوں گے, کہیں یہ سیاسی باتیں تو نہیں ہیں مولویوں کی بنائی ہوئی. یہ پھر قرآن نے اپنے اس کے دلائل دیے ہیں, بڑے دلائل سے قرآن نے ثابت کیا ہے کہ تم گل سڑ کے ختم تو ہو جاتے ہیں, تمہارا جسم ختم ہوتا ہے اور تمہیں دوبارہ اس جسم کو جوڑ کے خدا کے سامنے کھڑا کیا جائے گا. اللہ نے قرآن میں یہ دعوے سے دعووں کی حد تک نہیں کیے, اس کو اتنے شاندار اتنے مضبوط دلائل دیے, دل دلائل کے سامنے خدا کی قسم, نہ جاپان کے سائنسدان ان دلائل کا جواب دے سکتے ہیں, نہ امریکہ اور برطانیہ کے سائنسدان, ان دلائل کے سامنے ہر شخص خاموش ہو جاتا ہے. وہ دلائل کیا ہے اس پر کسی اور کو ان شاء اللہ پہلے کئی دفعہ بیان کیا ہے, پھر کبھی کروں گا, لیکن بہرحال کبھی تو ہم چونکہ اس کو اقرار کر رہے ہیں کہ ہم مانتے ہیں کہ میدان نشر ہے, ہم نے خدا کو قیامت کے دن جواب دینا ہے اور ہمیں حساب و کتاب دیا جائے گا, تو میرے بھائی یہ تو دنیا کا نقصان اگر سمجھ میں نہیں آتا, آخرت کا تو یقینی ہے. قوم عاد اور قوم سمود نے اللہ کی نافرمانی کی, اللہ نے برباد کر دیا. لوط علیہ السلام کی قوم لڑکوں سے بدکاری کیا کرتی تھی, لوط علیہ السلام نے ان کو سمجھایا تو قوم نے کیا کہا کہ اے لوط اگر آپ زیادہ پاک دامن ہو, زیادہ پاک صاف بنتے ہو, آپ علاقہ چھوڑ کے چلے جائیں, آپ کو اس علاقے میں رہنا ہے, ایسے ہی بن کے رہنا پڑے گا. اگر آپ زیادہ نیک صاف ہو علاقہ چھوڑ کے چلے جاؤ. لوط علیہ السلام سمجھاتے رہے, قوم نہیں مانی. ایاس مبتلا تھی, قرآن کے اندر ریالنا آیا صاف رہا, ہم ایسا عذاب لے کر آئے کہ زمین کے اوپر کے حصے کو الٹ کے نیچے کر دیا, اور فرما وہیون علی مسلمین, ان بستیوں کے قریب سے تم صبح شام گزرتے ہو, ان کے کھنڈرات کو دیکھو, ان کے انجام کو دیکھو.
طاقتور ترین قومیں کھجور کے تنوں کے برابر ان کے قد، اللہ نے ان کو تباہ و برباد کر دیا۔ میرے بھائی، اللہ کبھی بھی گناہ سے خوش نہیں ہوتا، کبھی بھی راضی نہیں ہوتا۔ فاؤ گناہ میں دنیا کا کتنا فائدہ کیوں نہ ہو، فاؤ گناہ کر کے آپ کی صحت روز بروز اچھی ہوتی چلی جا رہی ہو، فاؤ گناہ کے ذریعے آپ طاقتور سے طاقتور ہوتے چلے جا رہے ہو، آپ کے جسم میں پروٹین آئیں گے، تو اپنے پیسے سے مرغی خرید کے کھائیں یا چوری کی مرغی کھائیں، پروٹین جسم میں آئیں گے۔ لیکن چوری کی مرغی، چوری کی حرام مال سے جب آپ اپنے جسم میں پروٹین داخل کریں گے، تو یاد رکھو اللہ فرماتے ہیں جو لوگ خدا کو ناراض کر رہے ہیں اللہ لاپرواہی نہیں ہے، صحیح زونا ان قریب ان کو ان گناہوں کا بدلہ دیا جائے گا۔ خدا کا قانون اتنا بیکار نہیں ہے کہ اللہ اس چیز کو حلال کر دیا، اس کو حرام کر دیا، پیغمبروں کو مارے پڑھائے اس حلال و حرام پر، اور قیامت تک اپنے دین کی حفاظت کی، لیکن لوگوں کو کھلی اجازت دے دی کہ اگر بچنا ہے حرام سے بچ جاؤ، نہیں بچے تو بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ یہ نظر کی حفاظت ہے، کر لو گے ثواب ملے گا، نہیں کرو گے تو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ یہ شادی اور نکاح والا راستہ ہے، اس طرح سے اپنی خواہش پوری کر لو، ثواب ملے گا۔ اور اگر کسی نے زنا کر لیا تو کر لے، میری طرف سے بس حرام ہے، سزا نہیں ملے گی۔ میرے بھائی، ایسا اللہ کا اندھا قانون نہیں ہے، اللہ کو ہم دھمکی دے رہے ہیں، سید زمان کری ہم بہت جلد سزا ملنے والی ہے۔ دنیا میں لا یغرنک تقلب الذین کفروا بالبلاد، خدا کے نافرمانوں کو دنیا میں پھلتا پھولتا دیکھتے ہو، اس سے دھوکے میں نہ کھاؤ۔ پھلا پھولا تو قرآن بھی بہت تھا، قارون بھی بہت پھلا پھولا تھا، شداد بھی بہت پھلا پھولا تھا، اور بڑی بڑی قومیں اور آگ اور سمود کی قوم جن کی ترقی کا تم دسواں حصہ نہیں پہنچ سکے، ایسی ایسی ترقی آپ کا قوم بڑی پھلی اور پھولی ہے۔ فرمایا ان کے پھلنے پھولنے سے دھوکے میں نہ آؤ، ان کے انجام کو دیکھ کے عبرت حاصل کرو۔ تم نے خدا کی نافرمانی کی، ممکن ہے شاید تھوڑا بہت پھل پھول جاؤ، انجام بہت بھیانک ہوگا تمہارا۔ میرے بھائی، خدا نے یہ دھمکیاں دے رہے ہیں، شیطان آ کے بڑھلاتا ہے، یہ سیاسی دھمکیاں ہیں۔ ابھی عمر بہت بڑی ہوئی ہے، ابھی بنا تھوڑا سا توبہ میں کافی کر لو، بڑھاپا آئے گا اس سے پہلے جاری رکھوں گا، بڑھاپا آئے گا تو میں زنا کے قابل نہیں رہوں گا، تو توبہ بھی سب خود ہی ہو جائے گی۔ اور ذرا اس وقت جب شراب سے نقصانات گردے ہوں گے، فیل ہونا شروع ہوں گے، جگر خراب ہونا شروع ہوگا، تو اس وقت پرہیز کر لوں گا، ابھی تو جگر ایکٹ کر رہے ہیں، ابھی تو جگر برداشت کر لیتا ہے شراب کو۔ میرے بھائی، اس وقت بہت کم لوگ ایسے جن کو بڑھاپے میں توبہ کی توفیق ملتی ہے۔ اس سے میرا ایک کلپ انٹرنیٹ پہ بھی آ چکا ہے، یہاں بیان نہیں کہ بڑھاپے میں توبہ کرنا بہت مشکل کام، قبول اللہ بڑھاپے میں بھی کریں گے، لیکن بڑا مشکل کام ہے۔ یہ جن بوڑھوں کو آپ نمازی دیکھ رہے ہیں، داڑیاں دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھیں ان کا ماضی بھی اچھا ہوگا، عام طور پر کچھ نہ کچھ ماضی میں اچھے کام کیے ہوں گے جن کی وجہ سے آپ مسجد میں آ رہے ہیں، لیکن اکثریت بوڑھوں کی اس وقت بھی ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے، جن کے پاؤں خبر میں لٹکے ہوئے ہیں، کینسر کا مریض، ٹی وی کا مریض، شوگر کا مریض، ہارٹ اٹیک کا خطرہ، اس کے بعد باوجود فلم دیکھ رہے بیٹھ کے، پتا ہے کہ میرا آج کا پتا نہیں کہ آج رات خبر میں گزرے گی، کل خبر میں گزرے گی، پھر بھی فلم سے دل بہلا رہے ہیں، پھر بھی جناب وہ تمام کے تمام خواہشات اور امنگیں جو جوانی ہوا کرتی تھی صحت اجازت نہیں دیتی، تمنائیں ہوئی ہیں، کاش جوانی آ جائے پھر دوبارہ وہ مستیوں میں مبتلا ہو جائے۔ یہ عبرت کی بات ہے۔ آج دیکھ لو کیا جتنے مسجد میں نمازی ہے، کیا اس علاقے میں بوڑھے بھی نہیں، بوڑھے سے اس سے سو گنا زیادہ ہے، سو گنا زیادہ ہے، لیکن وہ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھے ہوئے، دیکھ رہے ہیں، کوئی فلم دیکھ رہا ہے، کسی سے اتنی ہمت نہیں ہوگی کہ مسجد میں آ جائے نماز پڑھنے کے لیے۔ تو یاد رکھو، در جوانی توبہ کر رہے شعرۂ قلمری، جوانی میں توبہ کر کے رب کو منا لینا، کیونکہ جوانی میں خواہشات کی جہاں طاقت ہوتی ہے، خواہشات کو کنٹرول کرنے اور بریک لگانے کی طاقت بھی ہی زیادہ ہوتی ہے، آسانی بہت مضبوط ہوتی ہے۔ بڑا دل لگتا رہا ہوگا شراب پینے کا، زنا کرنے کا، لیکن دل اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ انسان کہے کہ میں نہیں توڑوں گا، تو اپنے آپ کو چیلنج کر کے یہ چیلنج وہ کامیاب بھی ہو سکتا ہے۔ زیرو میٹر گاڑی دیکھیے نا، زیرو میٹر گاڑی ایکسیلیٹر اس کا بڑا زبردست ہوتا ہے، زو کر کے بھاگتی ہے، لیکن بریک بھی زو کر کے لگتی ہے، اس بریکیں بھی اسی طرح مضبوط ہوتی ہیں۔ پرانی گاڑی ہوگی چلائیں گے پورا ایکسیلیٹر دبا دیں گے، بیچاری اٹھتے اٹھتے ایک گھنٹہ لے لے گی، لیکن جب اسپیڈ پکڑے گی تو اب بریکیں بھی اسی حساب سے لگو، بریک لگائی لگا کے بیٹھ جاؤ، اللہ سے دعا کرو اللہ اس کو بریک لگنے کی توفیق عطا فرما، اللہ اس کے پہیوں کو کھائی آنے سے پہلے پہلے روک دے، ایسے ایسے کر کے روکے گی، دو چار کو لپیٹ دے گی پھر بھی۔ تو یہ جس میں جو طاقت ہوتی ہے، قوت ہوتی ہے جسم میں، جہاں ایکسیلیٹر مضبوط ہے گناہ کی طرف بڑھنے کی طاقت، وہی بریک بھی اتنی ہی مضبوط ہوتی ہے۔ آپ ان بریکوں سے کام لے کے گناہ کی بریکیں لگا لو، روک لو اپنے آپ کو، اور خدا کی قسم مزہ تو جوانی نہیں ہے، دل چاہ رہا ہو آپ ہی نہ کرے گا، دل چاہ رہا ہو پورا دل مائنڈ ہو رہا ہے کروں،
اور نہ کرے اسی پہ تو ثواب ملتا ہے. اس جوانی میں اگر توبہ کروں آئندہ آنے والی زندگی میں اللہ آپ کو بہت ساری ایسی نعمتیں عطا فرمائے گا کہ بڑھاپے میں توبہ سے بولنے لگے نہیں ملتی, کیونکہ اس وقت تو فائدے لگے نہیں جاتے. توبہ قبول کریں گے اللہ بڑھاپے میں بھی, معاف کر دیں گے, لیکن زندگی میں جو برکات حاصل ہونی تھی اس توبہ قبول برکات کا دروازہ بند ہو گیا. جس نے جوانی میں کم عمری میں توبہ کی ہے, بڑے بڑے علامے بنے ہیں, مفتی بنے ہیں, اللہ نے ان کو جو ہے نا بہت دین کا کام دیا ان سے, لیکن اگر آپ عمر گزرنے کے بعد توبہ کر رہے ہیں, اب وہ دین کے کاموں کا وقت گزر گیا, لے لیے اللہ کم لے لیے, تو جتنی جلدی توبہ ہوگی اس کی برکات اتنی ہی زیادہ حاصل ہوگی. وہ جو میں نے موضوع شروع کیا تھا وہ آج بھی نہیں ہو سکا, اسی میں خیر ہوگی, مقصد ہمارا جنرل نالج تو ہے نہیں, صحیح ہے نا, فائدے کی باتیں. تو ان شاء اللہ پھر وہ موضوع فرقوانیت کی بنیادی وجوہات اور اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے, یہ پھر ان شاء اللہ میں پیش کروں گا. اللہ ہم سب کو موت سے پہلے پہلے شیطان کے مکر و فریب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور توبہ کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.